कराची से लेकर चित्राल तक आज पाकिस्तान के अवाम ने ये बात साबित कर दी है कि वो अपने गज़ा के बच्चों के साथ हैं, वो अपने गज़ा के मज़लूम मुसलमानों के साथ हैं। और आज हमारा यहाँ खड़ा होना, मेरे साथ यहाँ असलम खान साहब कोऑपरेटिव मार्केट के सदर हैं, इसी तरह मेरे साथ फ्रूट मार्केट के मुस्लिम साहब मौजूद हैं, इसी तरह मेरे दाएं जानिब सर्राफा मार्केट के मेराज साहब मौजूद हैं, स्पोर्ट्स मार्केट के असलम साहब मौजूद हैं, सलीम मलिक साहब मौजूद हैं, इसी तरह उस्मान शरीफ साहब, सुफियान दिलावर साहब, ये सारे लोग मौजूद हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अहले कराची ने ये बात साबित कर दी है कि कल भी उनके दिल उम्मत के साथ धड़कते थे और अपने मजलूम भाइयों के लिए, अपनी बहनों के लिए, अपने बच्चों के लिए अहले कराची अल्हम्दुलिल्लाह इन्होंने हज़ारों की तादाद में निकलकर शाहर फैसल पर भी एहतजाज किया। और आज की हड़ताल भी इस बात को साबित करती है कि पूरे पाकिस्तान के अवाम अपने हुक्मरानों को झंझोड़ रहे हैं, उनको बेदार कर रहे हैं कि खुदारा होश के नाखून लो, खुदारा अपने उन बच्चों के लिए, उन मासूम बच्चों के लिए कि जो हज़ारों की तादाद में शहीद कर दिए गए हैं, जो क़िबला अव्वल की आज़ादी की जंग लड़ रहे हैं, जो मस्जिद अक्सा की आज़ादी के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं, जो सरज़मीन फ़लस्तीन अंबिया की सरज़मीन की आज़ादी के लिए जो मुजाहिदीन जद्दोजहद कर रहे हैं, उनके साथ खड़े हो। ग़ुलामी की तोक अपने पाँव से ग़ुलामी की बेड़ियाँ निकालो, अपनी गर्दनों से ग़ुलामी का तोक जो है वो निकालो, और इसी तरह तुम जो है वो उम्मत के साथ खड़े हो, ना कि तुम अमेरिका और इसराइल के साथ खड़े हो। लिहाजा आज का ये पैगाम बिल्कुल वाज़ेह है पाकिस्तान की जानिब से, ये पैगाम पाकिस्तान की अवाम की जानिब से बिल्कुल वाज़ेह है कि हम अर्ज़ फ़लस्तीन के उन मुजाहिदीन के साथ हैं, हम अर्ज़ फ़लस्तीन और गज़ा के उन मुजाहिदीन के साथ हैं कि जिनको पिछले 1.5 साल में जिस गज़ा को ताराज कर दिया गया है, जहाँ कोई चीज़ महफूज नहीं, ना तालीमी इदारे महफूज हैं, ना मसाजिद महफूज हैं, ना ही वहाँ अस्पताल महफूज हैं, ना ही वहाँ पनाहगाहें महफूज हैं, और तो और आलमी इदारों के वर्कर्स भी महफूज नहीं हैं, सहाफ़ी भी महफूज नहीं हैं, 300 के करीब सहाफ़ी भी शहीद कर दिए गए हैं। और ये सारी सूरत हाल एक ऐसे 21वीं सदी में हो रही है कि जब पूरी दुनिया इंसानियत की बात करते हुए नहीं थकती, जब पूरी दुनिया के वो लोग जो तरक्की याफ्ता कहलाते हैं, जो खुद को तरक्की याफ्ता कहते हैं, वो इंसानी हकूक़ की बात करते नहीं थकते, जो ह्यूमन राइट्स के साथ साथ वुमेन राइट्स की बात करते नहीं थकते, जो चाइल्ड राइट्स की बात करते नहीं थकते, जो एनिमल राइट्स की बात भी करते हैं। लेकिन पूरी दुनिया ने इन जालिम हुक्मरानों का वो भयानक चेहरा देख लिया, किस तरह ये पूरी दुनिया को धोखा देते रहे हैं। एक जानिब ये अक़वाम मुत्तहिदा में जो करारदादें हैं उसको अमेरिका वीटो करता है, दूसरी जानिब इसराइल की दहशत गर्दी की पुष्पनाही करता है, उसको असलहा देता है, उसको डॉलर देता है, उसको नवाजता है, उसको तैयारे देता है, इसलिए देता है कि मासूम बच्चों का कत्लेआम किया जाए। ऐसे में मैं पूरी दुनिया के उन बाज़मीर इंसानों को सलाम पेश करता हूँ, चाहे वो मगरिब में हो, चाहे वो यूरोप में हो, जहाँ जहाँ ये बाज़मीर इंसान हैं वो निकल कर खड़े हो रहे हैं, अपने बेज़मीर हुक्मरानों को झंझोड़ रहे हैं। और बिलखुसूस मगरिब की यूनिवर्सिटीज़ के अंदर नौजवान हज़ारों की तादाद में निकलते हैं, एहतजाज करते हैं। लेकिन ये भी आप देखिए कि वो अमेरिका जो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की बात करता था, जो बात ये करता था कि इज़हार ख्याल की आज़ादी होना चाहिए, आज वही अमेरिका हार्वर्ड के अंदर भी, वहाँ भी सूरत हाल ये है कि उसने $2.3 बिलियन की इमदाद जो उस यूनिवर्सिटी को दी जाना थी उस पर पाबंदी लगा दी।
اس کو بند کر دیا، اس لیے بند کر دیا کہ تم اپنی یونیورسٹی میں سے ان لوگوں کو نکالو گے جو اسرائیل کے خلاف آواز بلند کر رہے ہیں۔ لیکن آج بھی کچھ لوگ ہیں کہ جن پر الحمدللہ جن کے ضمیر زندہ ہیں، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ غیر مسلم بھی بڑی تعداد میں نکل رہے ہیں۔ اور ہارورڈ یونیورسٹی کے وائس چانسلر نے یہ بات کہی کہ صدر صاحب، ٹرمپ صاحب، آپ ہمیں یہ نہیں بتا سکتے کہ ہم کس کو داخلہ دیں گے، کس کو ہارورڈ یونیورسٹی میں داخلہ نہیں دیں گے۔ آپ ہمیں ڈکٹیٹ نہیں کریں گے کہ ہم یونیورسٹی میں کس بات پر تحقیق کریں اور کس بات پر تحقیق نہ کریں۔ اور یہ وہ پورا منظرنامہ ہے جو مغرب کی جامعات کے اندر جنہوں نے طلباء کو بیدار کیا ہے، اور پوری فلسطینی عوام کے حق میں یہ نوجوان کھڑے ہوئے ہیں، سلام بھی پیش کرتے ہیں۔ لیکن مسلم دنیا کے وہ حکمران جن پر موت کا سناٹا طاری ہے، جو شتر مرغ کی طرح ریت میں منہ چھپایا ہوا ہے، جنہوں نے جو غلامی کی زنجیریں جنہوں نے پہنی ہوئی ہیں، جو ڈرتے ہیں، جو خوف زدہ ہیں، اپنی مغربی آقاؤں سے خوف زدہ ہیں۔ اور یہی وجہ ہے کہ ان کی زبانیں گنگ ہو گئی ہیں، ان کے پاؤں لڑکھڑا رہے ہیں، ان کے قدموں میں، ان کے پاؤں میں آبلے پڑ گئے ہیں۔ وہ نہ بات کرتے ہیں، نہ آگے بڑھتے ہیں، نہ قدم اٹھاتے ہیں، لیکن دیکھ رہے ہیں، تماشا دیکھ رہے ہیں اپنے بچوں کا، اپنی خواتین کا، وہاں ہونے والی شہادتیں، وہاں ہونے والے ظلم کا تماشا دیکھ رہے ہیں۔ لہذا میرے بھائیوں، اس بات کا ہم اعادہ کرتے ہیں، یہ ہڑتال، یہ شٹر ڈاؤن ہڑتال زرد الملائمت کی علامت ہے۔ یہ ریلیاں، یہ احتجاج، یہ ملین مارچز پوری دنیا میں مزاحمت اور جدوجہد کی علامت ہے۔ اور ایک انسان کے پاس اگر کوئی ضمیر موجود ہو، اس کے اندر حمیت موجود ہو، اور اگر وہ اس کے اندر ایمان موجود ہو، اس کے دل کے اندر تھوڑی سی بھی خلش موجود ہو، تو اپنے مظلوم بھائیوں کے لیے آواز بلند کرے گا۔ الحمدللہ ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ آج پورے پاکستان کے عوام نے اس بات کو ثابت بھی کر دیا ہے، خاص طور پہ تاجر برادری، کاروباری طبقہ، طلباء، علماء، وکلاء، اور اسی طرح زندگی کے دیگر طبقات، ہم دیکھ رہے ہیں سول سوسائٹی، سب نے اس بات کو ثابت کر دیا ہے کہ وہ اپنے مظلوم بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہیں۔ جس طرح ہمارے ساتھ تاجر برادری کھڑی ہے، صنعت کار کھڑے ہیں، کاروباری طبقہ کھڑا ہے، ساری ایسوسیشن نے الحمدللہ تعاون کی یقین دہانی کرائی۔ کراچی بار نے آج ہڑتال کی حمایت کی۔ کراچی بار بھی بند ہے، سٹی کورٹ بھی بند ہے، ہائی کورٹ بھی بند ہے، منڈی بھی بند ہے، رات سے ہی تالے پڑ گئے تھے۔ الحمدللہ یہ وہ جدوجہد ہے جو انشاءاللہ ان ظالم حکمرانوں کو گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کرے گی۔ یا تو آپ کو اوفینسو ہو کر آگے بڑھنا ہوگا، امت کے ساتھ کھڑا ہونا ہوگا، ورنہ آپ نوشتہ دیوار پڑھ لیں۔ اور آج تو صورتحال یہ ہے، ایک طرف یہ فلسطین کا پورا معاملہ ہے جو پچھلے 1.5 سال سے جاری ہے، اور 1.5 سال کیا، یہ تو پورا 1 صدی کا قصہ ہے، اور 4 دن پرانی بات ہے۔ اب تو بھارت بھی آبی دہشت گردی کرنے پر تلا ہوا ہے۔ پہلے پہلگام میں حملہ ہوتا ہے، اور اس حملے کے بعد فوراً پاکستان پر الزام لگا دیا جاتا ہے کہ اس حملے کے اندر پاکستان ملوث ہے، اور پھر سنتاس معاہدے کو معطل کر دیا جاتا ہے۔ وہ معاہدہ جو آج سے 65 سال پہلے ورلڈ بینک کی ثالثی کے اندر ہوا، اس کو بیک جنبش قلم معطل کر دیا جاتا ہے۔ یہ ہے وہ بھارت، یہ اس کا مائنڈ سیٹ ہے، یہ حکمرانوں، وہاں کے حکمرانوں کا، مودی کا مائنڈ سیٹ ہے، جو گجرات کے مسلمانوں کا قاتل ہے، جو بھارت کے مسلمانوں کا قاتل ہے، یہ ان کا مائنڈ سیٹ ہے۔ اور بھارت کے پورے میڈیا پر ایک جنگ کی کیفیت بنا دی جاتی ہے، پورے پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا کیا جاتا ہے۔ کیا پاکستان کے حکمرانوں تم ابھی بھی نہیں جاگو گے؟ کیا پاکستان کے حکمرانوں تم ابھی بھی اپنے دلوں کے اندر یہ خواہش رکھو گے کہ ان سے آلو اور ٹماٹر کی تجارت کی جائے؟ لیکن
اپنے مقبوضہ کشمیر کے لوگوں کا مقدمہ نہیں لڑا جائے۔ یہ ہندو بنیا عیار بھی ہے اور یہ ہندو بنیا مکار بھی ہے۔ یہ ہندو بنیا، اس کی تاریخ اس بات کی ثابت کرتی ہے کہ اس نے مسلمانوں پر ظلم کا بازار گرم کیا ہے۔ لہذا چاہے اسرائیل ہو، چاہے بھارت ہو، چاہے امریکہ ہو، یہ سارا ایک شیطانی مثلث ہے جو مسلمانوں کے خلاف برسر پیکار ہے۔ لہذا مسلم دنیا کے حکمرانوں کو بیدار ہونا ہوگا، OIC کو جاگنا پڑے گا، عرب لیگ کو جاگنا پڑے گا، ورنہ مسلم دنیا کے عوام انشاءاللہ ان ظالم حکمرانوں کو اپنے سروں سے اتار کر دم لیں گے۔